بسم اللہ الرحمن الرحیم، بغیر کسی دوائی کے کھانے کے موت کے سوا ہر مرض سے شفا کس کام میں ہے؟ آئیے حدیث رسول سنتے ہیں۔ سامعین، الجامع الصغیر کی روایت ہے، رسول اکرم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسواک میں موت کے سوا ہر مرض سے شفا ہے۔ جامع الصغیر کی روایت، رسول اکرم تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد عالی شان، مسواک میں موت کے سوا ہر مرض سے شفا ہے۔